بھی کر سکتے ہیں ہاں دو اتحاد و فیرتا ہاں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج یہاں پر کلگام میں کلگام کے اس بڑے عیدگاہ میں یہاں پر آج نماز صلاۃ الاستسقاء کا یہ اہتمام کیا گیا تھا. یہ اہتمام جو جنہوں نے اس کا اہتمام کیا تھا وہ اوقاف سمنانیہ کلگام اور جامعہ مسجد کا جو یہاں پر اوقاف ہے جو جملہ یہاں پر مساجد تھے انہوں نے اس کا اہتمام کیا ہوا تھا. بڑھ چڑھ کر لوگوں نے اس میں حصہ لیا, بزرگ آئے تھے اور معصوم بچے آئے تھے تاکہ اللہ رب العزت سے ہم دعا کرے کہ اللہ رب العزت ہماری اس حالت کو بدلائے جو اس وقت سچویشن ہے, حالات ہے, یعنی خشک سالی ہے, بارش برس نہیں رہی ہے. اگر ایسا ہی رہا کہ بارش نہیں برسی مطلب برف نہیں پڑی تو آئندہ کے لیے ہمارے لیے بہت مشکلات کا سامنا ہمیں کرنا پڑ سکتا ہے. تو اس لیے آج بڑھ چڑھ کر لوگ آئے تھے اس مجلس میں اس نماز کو پڑھنے کے لیے تاکہ رب العالمین سے ہم اپنے گناہوں پر معافی بھی مانگے اور اللہ رب العزت سے ہم یہ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نزول رحمت بارے.